عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کا تجارتی اصول یہ تھا کہ کم منافع میں زیادہ تجارت، مطلب آپ کم منافع لیتے تھے پروڈکٹس پر، لیکن یہ کوئی رول نہیں ہے۔ جو لوگ بولتے ہیں نا منافع اتنا لو جتنا کھانے میں نمک، ایسا کوئی رول نہیں، یہ بات یاد رکھو آپ۔ لیکن ان کا ایک تجارتی رول یہ تھا کم منافع تجارت زیادہ۔